अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। इंशाल्लाह आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह जो है आप लोग पंजाब लैंड रिकॉर्ड की वेबसाइट पे जो है दरख्वास्त गुजार का टोकन लगा सकते हैं। वीडियो में जाने से पहले आप लोगों की छोटी सी गुजारिश है, चैनल पे नए हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें और साथ वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल सके। तो ये जो है पंजाब लैंड रिकॉर्ड की वेबसाइट जो है वो ओपन है। यहाँ से मैं वीपीएन भी कनेक्ट है। वीपीएन कनेक्ट होने के बाद 3 डॉट्स है, यहाँ पे आप लोगों ने क्लिक करना है और दूसरा टैब जो है खिदमत पे जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे आएगा इजरा नकलो अंदराज इंतकाल। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का जो है इंटरफेस आप लोगों के सामने जो है शो होगा। यहाँ मैं अगर साइल है यानी जो दरख्वास्त गुजार है उसका अगर आई डी कार्ड दर्ज करता हूँ अगर वो इस सॉफ्टवेयर से पहले से सर्विस ले चुका है तो उसका जो डाटा है ये इन टैब में खुद ब खुद जो है वो आ जाएगा। अगर साइल जो है वो यहाँ से सर्विसेज नहीं ले चुका तो ये जो है वो कहेगा कि इसका नाम दोबारा जो है वो दर्ज करें। आइए मैं चेक कर लेता हूँ। ये मैंने अपना आईडी कार्ड डाला इधर, तो जैसे ही मैं एंटर करता हूँ ये आप लोग देख सकते हैं जो चेक बॉक्स है ऑटो फिल हो चुके हैं। नाम, वल्दियत, सरपरस्त, ठीक है, कौम, फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और पता। यहाँ पे अगर मैं बायोमेट्रिक तस्दीक पे क्लिक करता हूँ तो ये देखें आप, ये जर मैं जो है वो रजिस्टर ऑलरेडी हो चुका हूँ। लेकिन मैं अब आपको बताऊँगा कि न्यू बंदा आप लोगों ने किस तरह से इस साइट में रजिस्टर करना है। एक दफ़ा इसको रिलोड करता हूँ। ये देखना, जैसे ही मैं एंटर करता हूँ ये कह रहा है नया शख्स दर्ज करना। आईडी कार्ड लिखने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे जो है वो शख्स का नाम जो है आईडी कार्ड की मदद से देख के लिखना है। जो भी आईडी कार्ड के ऊपर नाम हो वही आपने, और वल्दियत सरपरस्त लिखना है। मोहम्मद, मैं जस्ट आपको बताने के लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ मोहम्मद इमरान वल्द। वल्द रियाज अली। इसके बाद कौम आ जाती है। कौम जो भी है आप लोगों ने साइल से पूछ के लिखनी है, जो भी कौम है, ठीक है। यहाँ पे मैं सैयद कौम इनके लिख देता हूँ। फ़ोन नंबर आप लोगों ने उनसे पूछ के लिखना है, ठीक है। इसके बाद अगर साइल का ईमेल एड्रेस है तो यहाँ आप लोगों ने लिखना है, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है इसकी। इसके बाद पता लिखना है कि साइल जो है वो कहाँ का रहने वाला है। ठीक है। इसके बाद यहाँ से जो है वो आप लोगों ने तस्वीर लफ करनी है, ठीक है। ये मैं अभी अपनी तस्वीर लगा लेता हूँ। इसके बाद दूसरा काम आ जाता है बायोमेट्रिक तस्दीक करें। यहाँ पे अब जब जैसे ही क्लिक करेंगे तो क्योंकि जो साइल है वो फर्स्ट दफ़ा इस सॉफ्टवेयर से सर्विसेज ले रहा है तो यहाँ पे आप लोगों ने उसकी 4 जो है अंगूठे या उंगलियाँ जो है वो तस्दीक करवा लेनी। यहाँ पे मैं दायां अंगूठा यहाँ से सिलेक्ट करके 1 2 3 और 4 दफ़ा अंगूठा लगाता हूँ।
ٹھیک ہو گیا. یہ کہہ رہا ہے کہ تصدیق بدری یا نادرہ نہیں ہو سکتی. درست انگلی ڈیوائسز پر رکھیں یا کیونکہ میں نے آئی ڈی کارڈ ہی غلط لگایا ہوا ہے جسٹ آپ کو بتانے کے لیے. تو جو سائل ہوگا جیسے ہی ادھر 4 دفعہ دایاں انگوٹھا یا بایاں انگوٹھا لگائے گا تو یہاں گرین کلر کا چیک لگ جائے گا جس کے ذریعے اس کی بایو میٹرک تصدیق ہو جائے گی. پھر آپ نے بایاں انگوٹھا 4 دفعہ لگانا ہے. تو یہ دیکھیں یہ وہی کہہ رہا ہے کہ آئی ڈی کارڈ کے مطابق ان کا ڈیٹا جو ہے وہ درست نہیں ہے. تو اس کے بعد جب آپ یہاں سے بایو میٹرک کر کے تصویر لائیو کر کے آگے بھیجیں گے تو اس کا ڈیٹا آلریڈی محفوظ ہو جائے گا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے بعد آگے کیا سروسز ہوں گی. ٹھیک ہے، ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں ٹوکن لگانے کے بعد آپ لوگوں نے آگے کیا کرنا ہے. یہ میں نے اپنا آئی ڈی کارڈ دیا ہے اور یہاں سے تصویر لائیو کرتا ہوں. اس کے بعد بایو میٹرک تصدیق کروں گا. یہاں سے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے 1 2 3 4 5 یعنی 5 جو فنگر ہے وہ میں نے ادھر رجسٹر کی ہوئی ہیں. تو ایسے ہی آپ لوگوں نے بھی کرنا ہے. اس کے بعد 1 دفعہ انگوٹھا میں لگاؤں گا، بایو میٹرک تصدیق پہ کلک کروں گا تو یہ آپ لوگ دیکھتے ہیں بایو میٹرک تصدیق ہو چکی ہے. اس کے بعد آگے بھیجیں گے یہاں سے. یہ اب آپ لوگوں نے ادھر دیکھنا ہے کہ یہ اجرا نقل، اجرا اندراج انتقال اور فرد رجسٹر یہ جو چاروں ٹیب ہے یہ ڈسیبل ہیں، یعنی اگر میں ان پہ کلک کرتا ہوں تو یہ کام نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو ان کو کام کروانے کے لیے یعنی انیبل کرنے کے لیے یہاں پہ آپ لوگوں نے دوبارہ بایو میٹرک تصدیق کرنی ہے. جب یہاں پہ کلک کر کے ایک دفعہ پھر آپ نے انگوٹھا لگانا ہے. تو یہ جو ٹیب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ انیبل ہو چکے ہیں. یہاں پہ جو ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں جو سائل ہے یعنی درخواست گزار ہے اس کے نام جو ہیں کل جو ٹوکن لگے ہوئے ہیں 42 ہیں اور مکمل جو 24 ہو چکے ہیں، 6 نامکمل ہیں اور جو مسترد ہو چکے ہیں وہ 12 ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ لوگوں نے اگر فرد لینا ہے، انتقال کروانا ہے یا فرد بدر رجسٹر کرنی ہے یا فرد بدر رجسٹر نصب کرنی ہے تو آپ لوگ کر سکتے ہیں. فرض کریں میں نے فرد لینا ہے تو آپ لوگوں نے فرد والے ٹیب پہ کلک کرنا ہے. یہاں سے ضلع اور تحصیل آٹو سلیکٹ ہو جائے گی. موضوع آپ لوگوں نے سلیکٹ کرنا ہے سائل یعنی درخواست گزار، یعنی جو سائل آپ کے پاس آیا ہوا ہے اس نے کس موضوع کا جو ہے وہ فرد لینا ہے. یہاں سے آپ موضوع سلیکٹ کریں گے. یہاں قسم نقل وہ آلریڈی سلیکٹ ہوگی. نقل کا مقصد یعنی جو فرد ہے وہ ذاتی ریکارڈ ہے، حصول قرضہ کے لیے ہے، جو بھی ہے بجلی کنیکشن کے لیے. میں یہاں سے بجلی کنیکشن کا مجھے فرد چاہیے تو یہاں سے میں کلک کروں گا آگے چلیں. ٹھیک ہے، جیسے ہی آگے پہ کلک کروں گا تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا. یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے نقل رجسٹر حقداران زمین یعنی بجلی کنیکشن. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جو درخواست گزار ہے اس کا آئی ڈی کارڈ لکھیں گے تب بھی اس کا نام آ جائے گا. اگر نام کے ذریعے سرچ کریں گے تب بھی ادھر سے یہاں سے نام آئے گا. فرض کریں یہ عمر خان ہے، یہاں سے میں تلاش کرتا ہوں تو یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اس کا سارا ڈیٹا ادھر آ چکا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ لوگ جو ہے وہ جو ہے ٹوکن لگا سکتے ہیں اور انتقال درج کر سکتے ہیں. مزید اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.